बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला खुश रखे। नाज़रीन, आज जो वीडियो आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ, ये इंतहाई शानदार वीडियो है। काफ़ी मालूमात अल्लाह के फजल करम से आपको मिलने वाली है। मुफ्ती दावत इस्लामी के बड़े कादावर मुफ्ती हैं, आप तकरीबन सभी जानते हैं, हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब अत्तारी दामा बरकातुहू मालिया। आपने मुख्तसर वक़्त में जो कलाम किया है, उस कलाम में कई खुशखबरियाँ हमें सुना दी हैं। मैं चाहूँगा कि आप ख़ुद एक मरतबा अपने कानों से ज़रा सुन लें, आंखों से देख लें। बिलखसूस ये वीडियो उन अहबाब के लिए है कि जो इल्म से मोहब्बत करने वाले हैं, इल्म हासिल करने का जो ज़ौक़ शौक़ और जज्बा रखते हैं, बिलखसूस ये वीडियो उनके लिए है। और उनकी खिदमत में मैं गुजारिश करूँगा कि आप वीडियो को छोड़िएगा नहीं। अगर तो पहले देख चुके तो मदीना वगैरह आप इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। जैसे जैसे क़िबला हज़रत की गुफ्तगू बढ़ती जाएगी, कलाम करते जाएंगे, इंशाअल्लाह इल्म में भी इजाफ़ा होता जाएगा, मालूमात बढ़ती रहेगी और साथ साथ में इंशाअल्लाह आपका जो सीना है ये भी मदीना अल्लाह के फजल करम से होता जाएगा। सारी बातें इंशाअल्लाह वीडियो के बाद करेंगे। आप सबसे पहले ज़रा क़िबला मुफ्ती साहब की गुफ्तगू समाअत फरमा लें। अल्हम्दुलिल्लाह, अमीर सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया का एक बहुत बड़ा जो कारनामा है दावत इस्लामी की सूरत में, वो ये है कि आज के इस पुरफितन दौर में बिलखुसूस एक तहरीक है कि लोगों को उलमा से और इल्म से दूर किया जाए। मुतनफ़िर करना, उलमा से दूर करना, ये एक पूरा एक कैंपेन है और एक पूरी तहरीक है इस हवाले से, लॉबी इस हवाले से। लेकिन अमीर अहले-सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया को अल्लाह तबारक व तआला ने कैसी रूहानी क़ुव्वतों से नवाजा है, कैसी रूहानी ताकतें आपके पास मौजूद हैं कि इतनी भरपूर लॉबी के बावजूद कि जिसमें हर तरफ से इस हवाले से कोशिश की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहले के मुकाबले में अवाम का राबता उलमा के साथ अमीर अहले-सुन्नत ने और ज्यादा बढ़ा दिया, बरबूद कर दिया। मुफ्ती साहब, इस साल कमोबेश 50,000 स्टूडेंट का इजाफा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल। ये एक बहुत बड़ा काम है और बहुत बड़ा तजदीदी कारनामा है अमीर अहले-सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया का कि इल्म से और उलमा से लोगों को मरबूत कर देना, उनको उनके साथ मिला देना, उनका राब्ता बना देना, ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है। इस पर जो जितनी ज़्यादा दिक्कत नज़री के साथ गौर व फिक्र करेगा, उसके सामने इसकी अहमियत वाज़ेह होती चली जाएगी। तो अब खिदमत इल्म के हवाले से, जिसका एक शोबा खिदमत हदीस भी है, हम टोटली इल्म के हवाले से देखें तो आज अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने जो तहरीक शुरू की दावत इस्लामी, उसके ज़रिए से हज़ारों लाखों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह हुफ़ाज़ ही माशरे को मिले हैं, नाजरा पढ़ने वाले मिले, हज़ारों की तादाद में उलमा अल्हम्दुलिल्लाह माशरे को मिले, मुफ्तियान किराम ये माशरे को मिले हैं। ये सारा दावत इस्लामी का फैज़ान अल्हम्दुलिल्लाह ये आम हुआ। और फिर इसके बाद हम ये देखते हैं कि जब से अमीर अहले सुन्नत ने इल्म की तरफ लोगों की तवज्जो दिलाई है, उनको गामज़न किया है, तो जगह जगह हमें इल्म हासिल करने वाले और इल्म देने वालों का ज़ौक़ व शौक़ नज़र आना शुरू हो गया है। कोई कहीं पे किस तरह इल्म दे रहा है, तो कोई कहीं पर किसी तरह इल्म हासिल कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उमूमी तौर पर ये इल्मी फैज़ान जामियतुल मदीना की सूरत में, मदारिसुल मदीना की सूरत में, दारुल इफ्ता अहले सुन्नत की सूरत में अमीर अहले सुन्नत का आम नज़र आता है। अब इसी में से एक शोबा ये शोबतुल हदीस है। अल्हम्दुलिल्लाह जो दावत इस्लामी का शोबा है, इस्लामिक रिसर्च सेंटर अल मदीनतुल इल्मिया, इसका एक ज़ैली शोबा ये शोबतुल हदीस के नाम से है। इसके तहत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे इल्मी काम ये हो रहे हैं और कुछ होकर सामने आ चुके हैं। जैसे मिसाल के तौर पर बुखारी शरीफ की जो तजरीद है, यानी बुखारी शरीफ में टोटल जो बड़ी बुखारी शरीफ है, जिसके अंदर तकरीबन 7275 हदीसें हैं इमाम इब्न सलाह रहमतुल्लाहि तआला के मुताबिक, तो उसमें एक हदीस बार बार आती है। बाज़ औक़ात 20 से 22 मकाम पर इमाम बुखारी उस हदीस को जिक्र करते हैं, फिर सहाबा के अक़वाल भी जिक्र करते हैं, बाज़ औक़ात ताबईन के अक़वाल भी जिक्र करते हैं। तो बाज़ उलमा ने फिर इन तमाम चीज़ों को निकाल कर जो ख़ास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें थीं, उसको एक जगह पर जमा कर दिया। उसमें से इमाम अहमद ज़ुबैदी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, इनकी किताब तजरीद के नाम से मशहूर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो शोबतुल हदीस है, उसके तहत इसकी शरह लिखने का सिलसिला शुरू हुआ, जिसकी 3 जिल्दें अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी हैं बुखारी शरीफ की, यानी मुख्तसर बुखारी शरीफ की शरह। और ज़ियाउल कारी इंशाअल्लाह इसका नाम होगा, जो अमीर सुन्नत ने इसको तजवीद फरमाया है। और पहली जिल्द इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो रबीउल अव्वल में ये आ जाएगी इंशाअल्लाह। और इसमें तकरीबन 327 अहादीस तय्यबा की शरह है और ये 900
84 صفحات پر مشتمل کتاب ہے الحمدللہ، پہلی جلد، اور پوری انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ نے چاہا تو یہ 6 جلدوں کے اندر منظر عام پر آئے گی۔ ہمارا عزم ہے انشاءاللہ دعوت اسلامی کا کہ جو سیاستہ جو مشہور 6 کتابیں حدیث کی، ان 6 کے 6 کتابوں کی انشاءاللہ شروحات اللہ پاک نے چاہا تو دعوت اسلامی شائع کرے گی انشاءاللہ۔ بخاری سے آغاز ہے اور یہ انشاءاللہ یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ الحمدللہ دوسرا جو ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے وہ سیاہ ستہ کا ترجمہ اور ضروری مقامات پر حاشیہ، شرح کا کام انشاءاللہ وہ الگ سے ہوگا، اس کا پروجیکٹ پورا الگ ہے۔ تو سیاہ ستہ کے ترجمے میں ابتداً ہم اس کو بخاری شریف ہی سے اس کا ترجمہ ہم نے شروع کیا ہے، اور تقریباً یوں کہہ لیں کہ 70% اس کا ترجمہ مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ عز و جل، اور اس پر مختلف مقامات پر حاشیے جس کو تعلیقات کہتے ہیں وہ بھی الحمدللہ ہم نے لکھنا شروع کر دی ہے۔ حدیث پڑھنے والے کو کافی اس میں مدد ملے گی، انشاءاللہ مدد ملے گی اس حوالے سے۔ تو انشاءاللہ سیاہ ستہ کا ترجمہ بھی یہ شعبۃ الحدیث انشاءاللہ پیش کرے گا، اور اس کے علاوہ شمائل ترمذی، امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی کی جو کتاب، یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات زندگی پر لکھی ہے، عام معمولات جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے، جس کو کہہ لیں کہ جو ہماری فیضان سنت ہے وہ عربی فیضان سنت ایک طرح سے، تو اس کا بھی الحمدللہ ترجمہ اور شرح کا کام ہمارا جاری ہے، وہ بھی الحمدللہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس سال منظر عام پر آ جائے گا اللہ کے حکم سے۔ اس کے علاوہ الحمدللہ جو شعبۃ الحدیث ہے اس کے تحت عربی کتابوں پر بہت سارا کام ہو رہا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے شاگرد ہیں ملک العلماء ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے فقہ حنفی کے جو مسائل ہیں وہ کن احادیث طیبہ سے اور صحابہ کے اقوال سے ثابت ہیں، اس کی طہارت کی یعنی طہارت کے مسائل سے لے کر جنائز کے مسائل تک جو کتاب ہے اس پر 10,000 کے قریب روایتیں جمع کی، اور یہ عرصے سے پرانا چھاپا تھا۔ اور اسی طرح آپ نے عقائد کے مسائل پر یعنی جو عقائد اہل سنت ہیں اس حوالے سے بھی ہزاروں حدیثوں کو ایک الگ سے جلد میں جمع کیا۔ الحمدللہ یہ بھی دعوت اسلامی کو سعادت حاصل ہوئی ہے کہ یہ جو دوسری جلد کتاب الطہارت سے کتاب الجنائز تک ہے، اس کو الحمدللہ ہم نے پورا کمپوز کر کے اس کی تخریج اور تحقیق کر کے مکمل کر لیا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اب یہ مراحل میں ہے، اور اللہ نے چاہا تو عربی زبان میں یہ کتاب ہے، اور بیروت سے اللہ نے چاہا تو ان قریب یہ 10 سے زیادہ جلدوں کے اندر شائع ہوگی انشاءاللہ تبارک ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ شیخ محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب جو فقہ حنفی کے مسائل احادیث طیبہ سے جو ثابت ہیں فتح المنان کے نام سے، اس پر بھی الحمدللہ جو تخصص فی الحدیث کے طلباء ہیں المدینۃ العلمیہ ہیں اس کے تحت یہ کام ہمارا مکمل ہو چکا، اور یہ ہماری بیروت چھپنے کے لیے جا چکی ہے کتاب، اللہ نے چاہا تو یہ بھی چھپ کر آئے گی۔ اس کے علاوہ اصول حدیث کی ایک مشہور کتاب ہے نزہۃ النظر، اس کی شرح ہے ایمان النظر، علامہ اکرم سندھی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی، اہل علم اس کو بخوبی جانتے ہیں، اس کی بھی تحقیق و تفتیش الحمدللہ پوری ہمارے اس شعبے نے کی ہے، اور ان قریب انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ بھی چھپ کر سامنے آئے گی۔ اس کے علاوہ اور بھی پروجیکٹ ہیں جس میں ہم بہت سے مکمل کر چکے ہیں، اور الحمدللہ بہت سے اس میں ہمارے جاری ہیں۔ تو یہ جو لکھنے کے حوالے سے کام ہیں وہ ہیں، باقی اس کے علاوہ ایک بہت بڑا کام الحمدللہ جو پاک و ہند کے اندر بہت ہی نادر تھا، وہ تھا تخصص فی الحدیث کا، کہ دور حدیث کے بعد بہت سے طلباء کو شوق ہوتا ہے کہ حدیث کے اندر تخصص کریں اور اس کے اصول، قاعدے، ضابطے وغیرہ کو جان سکیں، کس طریقے سے تحقیق کی جاتی ہے حدیث پر، اس کی سند پر کلام کیسے کیا جاتا ہے، تو اس کا پورا ایک فن ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ تقریباً 7 سال سے ہمارے یہاں پر یہ تخصص فی الحدیث کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ 2 سالہ یہ کورس ہوتا ہے، پہلے سال میں الحمدللہ کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، مختلف پریکٹس بھی کروائی جاتی ہے، دوسرے سال میں ہم ان کو پریکٹس بھی کرواتے ہیں، تدریب جس کو بولتے ہیں، اور ہر سال طلباء کسی نہ کسی ایک کتاب پر کام کرتے ہیں پوری۔ ناظرین، آپ نے قبلہ مفتی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت کی ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو انشاءاللہ بڑا فائدہ ہونے والا ہے۔ اللہ رسول کے فضل و کرم سے آپ جو ہے وہ خوش ہو گئے ہوں گے۔ یہاں پر رکتے ہوئے ایک بات میں مزید یہاں پر عرض کرنا چاہوں گا، جو احباب دعوت اسلامی کی مخالفت کر رہے ہیں، بلا وجہ بے تکہ سے مخالفت کر رہے ہیں کہ دعوت اسلامی کیا کر رہی ہے، یہ چندے کھانے والی ہے، یہ کام نہیں کرتی، یہ بول نہیں رہی، یہ فلاں نہیں کرتی، یہ فلاں نہیں کرتی، میں ان سے یہی کہنا چاہوں گا کہ 2 ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو آپ دعوت اسلامی کے اندر گئے ہی نہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ دعوت اسلامی کیا کر رہی ہے، آپ نے نہ کبھی مدنی چینل دیکھا، نہ کبھی آپ نے
ان احباب سے رابطہ کیا کہ جو دعوت اسلامی کی معلومات رکھتے ہیں. یا تو یہ صورت ہے، پھر اگر ایسا ہے تو دوسری صورت پھر یہ ہے کہ آپ پھر حسد رکھنے والے ہیں، بغض رکھنے والے ہیں، کینہ رکھنے والے ہیں. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے چاند کے 2 حصے کر کے دکھا دیے، ابو جہل پھر بھی نہیں مانا. کیوں؟ حسد تھا، بغض تھا، کینے کی آگ میں جل رہا تھا. اگر ایسی کنڈیشن ہے تب بھی جو ہے وہ فائدہ ہی کوئی نہیں ہے ان سے بات کرنے کا. تیسرے نمبر پر یہ بات ہے کہ ترجمہ کنز الایمان شریف جس طرح بعض احباب کے لیے وہ پڑھنا مشکل تھا، سمجھنا مشکل تھا، آسانیاں اس اعتبار سے پیدا ہو گئی کہ حضرت قبلہ مفتی محمد قاسم عطاری صاحب دامت برکاتہم عالیہ آپ نے صراط الجنان ہمیں عطا کر دیا. امت کا بہت بڑا فائدہ ہو گیا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. میرے جیسا بندہ بھی آسانی کے ساتھ سمجھ لیتا ہے. میں جہاں تک سمجھا ہوں وہ یہی ہے کہ جس طرح صراط الجنان پڑھنے سے ہمارے لیے بڑی آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں، اسی طرح سیاستہ کا کام ہو کے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے، مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ہم سب کے لیے بڑا مفید ثابت ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے استفادہ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. جتنے بھی حباب ہیں میں ان سے گزارش کروں گا آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.